بیٹی کی ذات اگر مقدس نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ کبھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کا سلسلہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے شروع نہ کرتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، عورت کے لیے یہ بہت ہی مبارک ہے کہ اس کی پہلی اولاد بیٹی یعنی لڑکی ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس شخص کی بیٹیاں ہوں اس کو برا مت سمجھو، کیونکہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی لڑکی یعنی بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ بیٹی وہ پھول ہے جو ہر باغ میں نہیں کھلتا۔ اولاد کے لیے جو بھی چیز گھر لاؤ پہلے بیٹی کو دو۔ اللہ تعالیٰ جب کسی سے خوش ہوتا ہے تو اس کو بیٹی عطا کرتا ہے، اور جب کسی کو خوش کرتا ہے تو بیٹا عطا کرتا ہے۔ اللہ جب خوش ہوتا ہے تو کسی کے گھر مہمان بھیجتا ہے، جب زیادہ خوش ہوتا ہے تو بارش برساتا ہے، اور جب مزید خوش ہوتا ہے تو بیٹی سے نوازتا ہے۔ بیٹی رحمت کا دروازہ، بخشش کا ذریعہ اور جہنم کی ڈھال ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس کے گھر بیٹی پیدا ہو اور وہ اسے ایزا نہ دے، اور نہ ہی برا جانے، اور نہ ہی بیٹے کو بیٹی پہ فضیلت دے، تو اللہ اس شخص کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ جو شخص بیٹیوں کی وجہ سے آزمایا گیا پھر وہ ان کی اچھی تربیت کرے تو قیامت کے دن یہ بیٹیاں اس کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لڑکیاں یعنی بیٹیاں رکھنے والوں سے کہہ دو، ان نونہالوں کے بارے میں غمگین اور تنگ دل نہ ہوں، میں نے انہیں پیدا کیا ہے اور میں ہی ان کو روزی دوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے تین بیٹیوں کی پرورش کی، انہیں ادب سکھایا، ان کی شادی کی اور ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرتا رہا تو اس کے لیے جنت ہے۔ ایک ماں کے لیے سب سے قیمتی خزانہ اس کی بیٹی ہے۔ بیٹیاں ماں کی پرچھائی ہوتی ہیں۔ ایک بیٹی کی سب سے اچھی دوست اس کی ماں ہی ہوتی ہے۔ زمانے بھر کی ساری نعمتیں موجود ہوں لیکن اگر بیٹی نہ ہو تو گھر اچھا نہیں لگتا۔ بیٹیاں باپ کا درد سمجھتی ہیں، ماں کے آنسو پونچھتی ہیں، بھائی کے دکھ لے کر اپنے سکھ لٹا دیتی ہیں۔ بیٹی کا بہترین محافظ اس کا اپنا باپ ہوتا ہے۔ بیٹیاں اپنے باپ کا غرور ہوتی ہیں۔ باپ اور بیٹی کی ایک عادت مشترکہ ہوتی ہے، دونوں کو اپنی گڑیا سے بہت پیار ہوتا ہے۔ ہر کامیاب لڑکی کے پیچھے اس کے باپ کا ہاتھ ہوتا ہے، جس نے اس پہ اعتماد کیا ہوتا ہے۔ بیٹیاں بڑی ہو جائیں تو شک کی دیوار اونچی کرنے کی بجائے محبت کی رسی کو دراز کر لینا بہتر ہوتا ہے، کیونکہ محبت کی لگام تربیت پر آنچ نہیں آنے دیتی۔ صورت سانولی ہو یا پھر چاند سی، بیٹیاں ہمیشہ اپنے ماں باپ کے لیے شہزادیاں اور پریاں ہی ہوتی ہیں۔ باپ ایک ایسا شجر ہے جس کے سائے میں بیٹیاں راج کرتی ہیں۔ آپ اپنی بیٹی کو بیٹا کہہ کر بھی پکار سکتے ہیں، مگر اپنے بیٹے کو کبھی بیٹی کہہ کر نہیں پکار سکتے۔ بیٹیاں سب سے زیادہ اپنے باپ سے اس لیے پیار کرتی ہیں کیونکہ باپ ہی اس دنیا میں وہ واحد شخص ہے جو اپنی بیٹی کو کبھی دکھ نہیں دے گا۔ اگر ماں باپ کو اللہ تقدیر لکھنے کا موقع دیتا تو وہ اپنی بیٹی کی تقدیر میں دنیا جہاں کی خوشیاں لکھ دیتے۔ اللہ سے بیٹیاں بہت کم لوگ مانگتے ہیں، اور جو مانگتے ہیں وہ پہلے بیٹی کا اچھا نصیب مانگتے ہیں، کیونکہ ڈر بیٹی سے نہیں اس کے نصیب سے لگتا ہے۔ بیٹیاں تو پریوں کے جیسی ہوتی ہیں، اللہ کی رحمت بن کر ماں باپ کے آنگن میں اترتی ہیں، اپنی باتوں سے، اپنی چہکار سے آنگن کو مہکاتی اور رونق بخشتی ہیں، اور پھر ایک دن پریوں کی طرح چلی جاتی ہیں کسی اور کے آنگن کو رونق بخشنے کے لیے۔ پریاں بھلا ہمیشہ کب ساتھ رہتی ہیں؟ یہ پریاں تو بس کچھ دیر کے لیے بسیرا کرتی ہیں، لیکن اپنی خوشبو اور یادیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ جاتی ہیں۔ بیٹیوں کا دکھ سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ان کے لیے تو اس گھر میں ہی جگہ نہیں رہتی جہاں وہ پیدا ہوتی ہیں۔
बेटियां जब बड़ी हो जाती हैं तो फिर अपने दुख नहीं बताया करती। जो बेटियां सर झुकाकर चलती हैं उनके माँ बाप का सर कभी नहीं झुकता। बेटियां अपनी ख्वाहिशें दिल में छुपाकर सर को झुकाकर अपने वालिदैन के हर हुक्म को आंखों पे सजा लेती हैं। जिसकी बेटी की शादी किसी अच्छे आदमी से हो जाती है तो उनको बेटा मिल जाता है, वरना वो अपनी बेटी को भी खो देते हैं। बेटी जब ससुराल जाती है तो फिर बहुत कुछ अपने माँ बाप से छुपाती है। हर लड़की को अपने ससुराल में इतनी मोहब्बत मिले जितनी मोहब्बत से लड़की के घर वाले उसे रुखसत करते हैं। बेटी सब कुछ छोड़कर अपने ससुराल जाती है, फिर जब घर की याद आती है तो चुपके से रोती है, किसी से कुछ नहीं कहती। हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि उनकी बेटी को ऐसे ससुराल वाले मिलें जो उसे अपनी बेटियों जैसा ही लाड और प्यार दें। वो बेटियां तुम जिसके हाथ में उनका हाथ दे दो, वो उफ किए बगैर तुम्हारी पगड़ियों और दाढ़ियों की लाज रखने के लिए उनके साथ हो लेती हैं। ससुराल में जब मैके की याद आती है तो छुप छुप कर रो लेती हैं। कभी धुएं के बहाने आंसू बहाकर जी हल्का कर लिया, आटा गूंथते हुए आंसू बहते हैं, वो आटे में जज्ब हो जाते हैं। कोई नहीं जानता कि इन रोटियों में इस बेटी के आंसू भी शामिल हैं। गैरतमंद, इनकी कदर करो, ये आपकी ने बड़े नाजुक हैं। चिड़ियां होती हैं बेटियां, मगर पंख नहीं होते बेटियों के। मैके भी होते हैं, ससुराल भी होते हैं, मगर घर नहीं होते बेटियों के। मैका कहता है बेटियां पराई हैं, ससुराल कहता है पराए घर से आई हैं। ए खुदा, अब तू ही बता ये बेटियां किस घर के लिए बनाई हैं।